بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دوستو، کیا آپ نے بھی یہ بات سنی ہے کہ الو کے کسی گھر میں بولنے سے اس گھر میں نحوست آ جاتی ہے، یا اگر رات کے وقت میں اپنا خواب کسی کو بتایا جائے تو بتانے والا شخص راستہ بھٹک جاتا ہے؟ یقیناً آپ میں سے بہت سے لوگوں نے یہ بات سنی ہوگی، یا ہو سکتا ہے کہ آپ میں سے کچھ لوگ اس پر یقین بھی رکھتے ہوں. تو دوستو، کیا ان باتوں کی کوئی حقیقت ہے؟ کسی حدیث سے ان باتوں کے سچ یا جھوٹ ہونے کا پتہ لگتا ہے؟ دوستو، اس طرح کی بہت سی باتیں عرب لوگوں میں بھی مشہور تھیں، خاص طور سے الو کے منحوس ہونے والی بات. عرب لوگوں کے الو کے متعلق دو عقیدے تھے. ان میں سے کچھ لوگ یہ کہتے تھے کہ الو ایک منحوس پرندہ ہے، اگر یہ کسی گھر میں بیٹھ جائے تو اس گھر کو تباہ کر دیتا ہے، اور وہ گھر وقت کے ساتھ ساتھ کھنڈر میں تبدیل ہو جاتا ہے. اور کچھ لوگ بڑی ہی عجیب بات کہتے تھے. وہ یہ کہتے تھے کہ الو اصل میں ان کے گھر یا قبیلے کے لوگوں کی روحیں ہیں جو کسی جنگ میں ماری گئی تھیں. اب جب تک ہم ان کا بدلہ نہیں لے لیں گے تب تک ان کی روح الو بن کر گھومتی رہے گی. اور اس طرح کی بہت سی خرافات میں ان کا یقین تھا. اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ ارشاد فرمایا، لا عدوى ولا طیرۃ ولا حامۃ ولا صفرا. لا عدوى یعنی کوئی متعدی بیماری نہیں ہے. اللہ کے حکم کے بغیر کوئی بیماری کسی ایک شخص سے دوسرے شخص کو نہیں لگ سکتی. ولا طیرۃ اور پرندوں سے فال نکالنے کی بھی کوئی حقیقت نہیں ہے، کیونکہ عرب لوگ کسی کام کو کرنے سے پہلے فال نکالتے تھے، اور اس کے لیے وہ ایک پرندے کو اڑاتے تھے. اگر وہ پرندہ دائیں جانب اڑتا ہوا جاتا تو وہ اس سے اچھا شگن لیتے تھے، اور اگر بائیں جانب جاتا تو برا شگن سمجھتے اور اس کام کو نہیں کرتے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کو بھی بے حقیقت قرار دیا. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ولا حامتا یعنی الو کا بولنا یا الو منحوس نہیں ہے. اور آخر میں فرمایا، ولا سفرا اور سفر کا مہینہ بھی منحوس نہیں ہے، کیونکہ عرب لوگ سفر کے مہینے کو منحوس سمجھتے تھے. ان دنوں میں نکاح وغیرہ سے بچتے تھے، اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس جھوٹ کو بھی جھوٹ قرار دے دیا. تو دوستو، اگر آپ کے یہاں بھی اسی طرح کی کوئی بات مشہور ہو، یا آپ کے یہاں کسی چیز کو بغیر کسی دلیل کے منحوس قرار دے دیا گیا ہے، تو ایسی باتوں کو ماننے سے خود بھی بچیں، اور اپنے گھر والوں کو بھی ایسا ماننے اور ایسا کرنے سے منع کریں، کیونکہ یہ سب باتیں اللہ پر یقین کو کمزور بناتی ہیں.